جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ کو دعائیں دینے لگے تو آپ نے ابراہیم علیہ السلام کا حوالہ دے دیا. بخاری اور مسلم میں ہے کہ آپ نے کہا اللہم ان عبدک ابراہیم قد جعل مکہ حرما وانی احرم ما بین لابتیہا اے طرفی المدینہ وجبلیہا وجانبیہا کما حرم ابراہیم مکہ. یا اللہ, ابراہیم علیہ السلام نے دعائیں فرمائی تو آپ نے کعبہ شریف کو حرم محترم بنایا. ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں خوب ہیں. رب جعل ھذا بلدا آمنا, یا اللہ اس شہر کو امن کا شہر بنا. سب سے پہلی چیز وہ امن ہے. آپ مسجد ہی نہ آ سکے, آئے گھر جا نہ سکے تو کیا زندگی ہے؟ کسی شہر پر یہ قیامت گزری ہے نا, اب بھی ڈکی ہوئی ہے, ختم نہیں. اور امن کے بعد پھر معاش کی ضرورت ہے کہ آدمی کو رزق عزت نصیب ہو, قوام حیات اس کو ملے. ورزق اہلہ من الثمرات, خدایا یہاں کے لوگوں کو اعلی قسم کے رزق دے. مفسرین کہتے ہیں کہ ثمرات کل شیء اعلی شیء, ثمرہ کے معنی ہے پھل یعنی بہترین, بہت ہی اعلی کوالٹی کا رزق, راشن, کھانا پینا, پھل فروٹ. او جہان بھر کے ملکوں سے جہاز بھر بھر کے آتے ہیں. یہ ڈنمارک کا پپیتا ہے, اور یہ لبنان کا کیلا ہے, یہ اردن کا تربوز ہے, اور یہ یمن کا خربوزہ ہے. سارے جہان میں فصلیں وہاں کے لیے اگ رہی ہے. سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم. علماء نے اس سے استدلال کیا ہے کہ اسباب معاش اور اسباب امن کا تجسس اور طلب توکل کے منافی نہیں ہے. انبیاء سے بڑھ کر متوکل کون ہو, اور وہ بھی ابراہیم خلیل الرحمن. اللہ اللہ